वेलकम बैक। पंजाब में मसनूई बारिश का कामयाब तजर्बा। क्लाउड सीडिंग के नतीजे में झेलम, चकवाल, तलगंग, गुजर खान में बारिश। महकमा मौसमियात की तस्दीक। क्लाउड सीडिंग के चंद घंटे बाद बारिश हुई। क्लाउड सीडिंग के बाद लाहौर में बारिश का इम्कान है। माहिरीन का कहना है मसनूई बारिश से स्मोक में कमी लाने में बड़ी मदद मिलेगी। आपको बताएं क्लाउड सीडिंग के नतीजे में जगह जगह बारिश का इम्कान। क्लाउड सीडिंग के चंद घंटे बाद बारिश हुई है। माहिरीन के मुताबिक क्लाउड सीडिंग के बाद लाहौर में बारिश का इम्कान है। आपको बताएं क्लाउड सीडिंग के बाद लाहौर में भी बारिश का इम्कान बताया जा रहा है। खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में बारान रहमत, पेशावर, बनू, करक, औरंगजेब, चित्राल, चारसद्दा और दीलवला में वक्फे वक्फे से बारिश। पहाड़ों पर बर्फबारी से सर्दी की बाकायदा आमद हो गई है। बारिश से फोग और स्मोक में कमी। आसमान से गिरती हल्की फवार से शहरियों ने सुख का सांस लिया है। स्मोक से जान ना छूट सकी। पंजाब में स्मोक के बायस लाहौर और मुल्तान में हेल्थ इमरजेंसी डिक्लेयर कर दी गई है। लाहौर हाई कोर्ट ने स्मोक की रोकथाम के लिए पॉलिसी मुरतब करने की ऑब्जर्वेशन दे दी है। पंजाब से स्मोक के बादल ना छट सके। हदे निगाह सिफर, आलूदगी से सांस लेना भी महाल। आलूदा तरीन शहरों में लाहौर ताहाल सरे फहरिस्त। एयर क्वालिटी इंडेक्स 700 रिकॉर्ड। मुल्तान 631 पॉइंट्स के साथ दूसरे नंबर पर, रावलपिंडी तीसरे, इस्लामाबाद चौथे, पेशावर 5वें नंबर पर आ गया। लाहौर हाई कोर्ट ने स्मोक की रोकथाम के लिए पॉलिसी मुरतब करने की ऑब्जर्वेशन दे दी। स्मोक के तदारुक के लिए लाहौर हाई कोर्ट में दायर दरख्वास्तों पर समाअत के दौरान अदालत ने रिमार्क्स दिए कि वज़ीर आला पंजाब जैसे वापस आए तो आपको स्मोक पर लॉन्ग टर्म पॉलिसी पर बात करनी चाहिए। स्मोक केस पर कार्रवाई अगले हफ्ते तक के लिए मुलतवी। लाहौर और मुल्तान में हेल्थ इमरजेंसी डिक्लेयर। हर तरह की तामीरात पर पाबंदी। सूबा भर में ईंटों के भट्टे और फर्नेस ऑयल पर चलने वाली फैक्ट्रियां बंद करने का हुक्म। सरकारी और प्राइवेट स्कूल ताहुक्म सानी बंद। कॉलेजेस और यूनिवर्सिटियां ऑनलाइन क्लासेस पर मुंतकिल। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब कहती हैं कि लाहौर और मुल्तान में अगले जुम्मा, हफ्ता और इतवार को मुकम्मल लॉकडाउन हो सकता है। बुध तक ट्रैफिक और AQI की सूरत हाल देखकर फैसला किया जाएगा। मुख्तलिफ शहरों के बाद इस्लामाबाद में भी स्मोक ने डेरे डाल दिए। वफाकी हुकूमत में भी सांस लेना दुश्वार हो गया। इंतजामिया ने पाबंदियां तो लगाई हैं लेकिन उन पर अमल दरामद ना होने के बराबर है। एयर क्वालिटी की हालत रोज बदतर होती जा रही है। देखते हैं ज़ाहिदा रॉ की ये रिपोर्ट। पंजाब से स्मोक के बादल ना छट सके। हदे निगाह सिफर, आलूदगी से सांस लेना भी महाल। आलूदा तरीन शहरों में लाहौर ताहाल सरे फहरिस्त। एयर क्वालिटी इंडेक्स 700 रिकॉर्ड। मुल्तान 631 पॉइंट्स के साथ दूसरे नंबर पर, रावलपिंडी तीसरे, इस्लामाबाद चौथे, पेशावर 5वें नंबर पर आ गया। लाहौर हाई कोर्ट ने स्मोक की रोकथाम के लिए पॉलिसी मुरतब करने की ऑब्जर्वेशन दे दी। स्मोक के तदारुक के लिए लाहौर हाई कोर्ट में दायर दरख्वास्तों पर समाअत के दौरान अदालत ने रिमार्क्स दिए कि वज़ीर आला पंजाब जैसे वापस आए तो आपको स्मोक पर लॉन्ग टर्म पॉलिसी पर बात करनी चाहिए। स्मोक केस पर कार्रवाई अगले हफ्ते तक के लिए मुलतवी। लाहौर और मुल्तान में हेल्थ इमरजेंसी डिक्लेयर। हर तरह की तामीरात पर पाबंदी। सूबा भर में ईंटों के भट्टे और फर्नेस ऑयल पर चलने वाली फैक्ट्रियां बंद करने का हुक्म। सरकारी और प्राइवेट स्कूल ताहुक्म सानी बंद। कॉलेजेस और यूनिवर्सिटियां ऑनलाइन क्लासेस पर मुंतकिल। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब कहती हैं कि लाहौर और मुल्तान में अगले जुम्मा, हफ्ता और इतवार को मुकम्मल लॉकडाउन हो सकता है। बुध तक ट्रैफिक और AQI की सूरत हाल देखकर फैसला किया जाएगा। पाक फौज के सरबराह जनरल सैयद आसिम मनी ने वाज़ेह किया है कि पाकिस्तान दुनिया में अमन और इस्तेहकाम के लिए हमेशा अपना किरदार अदा करता रहेगा। इन ख्यालात का इज़हार उन्होंने मार्गला डायलॉग 2024 की खसूसी तकरीब से खिताब करते हुए किया। इस्लामाबाद से देखते हैं ये रिपोर्ट। अपने खिताब में पाक फौज के सरबराह जनरल सैयद आसिम मुनीर का कहना था कि हालिया बरसों में दुनिया को कई चैलेंजेस का सामना है जिनमें गलत और गुमराह कुन मालूमात का तेजी से फैलाव एक अहम चैलेंज है। उन्होंने इस खदशे का इजहार किया कि जामिया कवानीन और कवायद ज़वाबित के बगैर गलत और गुमराह कुन मालूमात और नफरत अंगेज बयानात सियासी और समाजी ढांचे को गैर मुस्तहकम कर सकते हैं। आर्मी चीफ ने कहा कि दुनिया में कई तब्दीलियों के पेश नजर गैर रियासती अनासर का असर रसूख बढ़ जाना भी एक अहम चैलेंज है। आलमी सतह पर मईशत, अफवाज और टेक्नोलॉजी में बेइंतहा तब्दीलियां रोनुमा हो रही हैं। पुरतशद्दुद गैर रियासती अनासर और रियासती सरपरस्ती में दहशत गर्दी आलमी सतह पर एक बड़ा चैलेंज है। आर्मी चीफ ने मजीद कहा कि कवायद ज़वाबित के बगैर आज़ादी इज़हार राय तमाम माशरों में अखलाकी कदरों की तनज़्ज़ुली का बाइस बन रही है। आलमी सतह पर मजहबी, फिरका वाराना और नस्ली बुनियादों पर अदम मुसावात, अदम बर्दाश्त और तकसीम बढ़ रही है। उन्होंने वाज़ेह किया कि हमारे मुश्तरका मकासद में मौसमियाती तब्दीली से निपटना, दहशत गर्दी के खिलाफ जंग और आलमी सेहत की फरहमी जैसे अहम चैलेंजेस शामिल हैं।
پاکستان میں غیر قانونی وی پی اینز کی بندش کے حوالے سے وزارت داخلہ نے پی ٹی آئی کو مراسلہ ارسال کر دیا ہے۔ وزارت داخلہ کی جانب سے پی ٹی آئی کو بھیجے گئے مراسلے میں کہا گیا ہے کہ پاکستان میں دہشت گرد وی پی این کا استعمال کر رہے ہیں، دہشت گرد وی پی این کے ذریعے اپنی شناخت چھپا رہے ہیں۔ وی پی این پورنوگرافی اور توہین مذہب کے مواد کے لیے بھی استعمال ہو رہا ہے۔ وزارت داخلہ نے لکھا ہے کہ غیر قانونی وی پی اینز کو بند کیا جائے، تاہم یہ بھی کہا گیا ہے کہ غیر قانونی وی پی اینز کی بندش سے رجسٹرڈ وی پی این صارفین متاثر نہ ہوں۔ قانونی وی پی اینز 30 نومبر تک پی ٹی اے میں اپنی رجسٹرڈ رجسٹریشن کا عمل مکمل کر لیں گے۔ اسلامی نظریاتی کونسل نے وی پی این کا استعمال غیر شرعی قرار دے دیا۔ چیئرمین اسلامی نظریاتی کونسل ڈاکٹر راغب نمیمی نے کہا کہ حکومت کو شرعی لحاظ سے اختیار ہے کہ وہ برائی اور برائی تک پہنچنے والے تمام اقدامات کا انسداد کرے۔ اسلام آباد سے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ اسلامی نظریاتی کونسل کی جانب سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ متنازع، گستاخانہ اور ملکی سالمیت کے خلاف استعمال ہونے والی ایپ کو فوری بند کیا جانا چاہیے۔ چیئرمین اسلامی نظریاتی کونسل ڈاکٹر راغب نعیمی کا کہنا ہے کہ حکومت کو شرعی لحاظ سے اختیار ہے کہ وہ برائی اور برائی تک رسائی کا سدباب کرے۔ چیئرمین اسلامی نظریاتی کونسل نے کہا کہ انٹرنیٹ یا کسی سافٹ ویئر کا استعمال جس سے غیر اخلاقی یا غیر قانونی امور تک رسائی مقصود ہو، شرعاً ممنوع ہے۔ اسلامی نظریاتی کونسل نے قرار دیا ہے کہ ریاست کی طرف سے وی پی این بند کرنے کا اقدام قابل تحسین ہے۔ غیر اخلاقی اور توہین آمیز مواد تک رسائی کو روکنے یا محدود کرنے کے لیے اقدامات کرنا شریعت سے ہم آہنگ ہے۔ ہم نے بدترین ظلم برداشت کیے، یہ کس بات کا تانا دیتے ہیں؟ سابق وزیر اعظم نواز شریف کی لندن میں میڈیا سے گفتگو، کہتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی نے ہمارے خلاف کیا کچھ نہیں کیا۔ 3 مرتبہ کے وزیر اعظم کو جیل میں اطلاع ملی کہ بیوی فوت ہو گئی۔ پی ٹی آئی نے پاکستان کی ساکھ کو نقصان پہنچانے کے علاوہ کچھ نہیں کیا۔ دوبارہ خلل نہ ڈالا گیا تو ہم حالات سنوار لیں گے۔ خان صاحب کی باتوں کی مجھے سمجھ نہیں آتی، انہوں نے ہمارے خلاف کیا کچھ نہیں کیا۔ بدترین اگر کوئی ظلم برداشت کیے ہیں تو ہم نے کیے ہیں۔ آپ اندازہ کریں، میں 3 دفعہ پاکستان کا وزیر اعظم رہ چکا ہوں، مجھے جیل میں اطلاع ملتی کہ تمہاری بیوی فوت ہو گئی ہے۔ تانا دینا دوسروں کو، کس بات کا تانا آج وہ دے رہے ہیں؟ کس بات کا؟ خدا کر کے پاکستان کی اکانومی کو اب شہباز شریف صاحب ماشاءاللہ ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کی حکومت ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہی ہے، اس میں اب خلل ڈالنے کی کوششیں جاری ہیں ان کی۔ مجھے بتائیں کہ انہوں نے پاکستان کو سوائے نقصان پہنچانے کے یا پاکستان کی ساکھ کو خراب کرنے کے اور کیا کام کیا ہے؟ وزیر اعلیٰ ہاؤس پشاور میں اجلاس 24 نومبر کے احتجاج کے حوالے سے حکمت عملی طے کر لی۔ اجلاس میں پنجاب اسمبلی کے ارکان اور پارٹی عہدیداروں کی شرکت۔ صدر پی ٹی آئی پنجاب حماد حسن نے ارکان قومی اور صوبائی اسمبلی کو ٹکٹ ہولڈرز کو ذمہ داریاں دے دیں۔ اجلاس میں 24 نومبر کو تمام اراکین قومی اور صوبائی اسمبلی کو کم از کم 5000 افراد اپنے ساتھ لانے کا ٹاسک دے دیا گیا۔ ہر حلقے سے ایم این اے اور ایم پی اے نے اپنے قافلے کو لیڈ کرے گا۔ پنجاب اور کے پی کے کارکن پشاور موٹر وے سے اکٹھے ہو کر آگے بڑھیں گے۔ بشرا بی بی نے شرکا کو بانی پی ٹی آئی کا پیغام پہنچایا۔ بشرا بی بی نے اپنے خطاب میں کہا، میرا سیاست میں آنے کا کوئی ارادہ نہیں، صرف بانی چیئرمین کا پیغام پہنچانے کے لیے آئی ہوں۔ کہا بانی چیئرمین کا پیغام ہے 24 نومبر کو پوری تیاری کے ساتھ نکلنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ خدشہ ہے 24 نومبر سے پہلے مجھے گرفتار کیا جائے گا۔ میں نے پارٹی کی قیادت نہیں کرنی، پارٹی لیڈر بانی چیئرمین ہیں۔ میرا نہیں خیال کہ ورکر بانی پی ٹی آئی کے لیے ان کی اہلیہ یا بہنوں کے کہنے پر نکلے گا۔ پی ٹی آئی و ورکر بانی پی ٹی آئی کی کال پر ہی نکلے گا۔ شیر افضل مروت کہتے ہیں، پیغام رسانی تو وکلا سیکرٹری جنرل ملاقات کرتے ہیں تو ہو جاتی ہے۔ پی ٹی آئی ورکرز کا نظریہ ہی یہ نہیں کہ وہ کسی اور کے کہنے پر نکلیں۔ شیر افضل مروت نے کہا، خواہش ہے احتجاج میں کردار ادا کر سکوں، لیکن میٹنگ میں نہیں بلایا گیا۔ میٹنگ میں میرے متعلق بھی بات چیت ہوئی، کے پی سے تو لوگ آ جائیں گے، لیکن سوال یہ ہے کہ ڈی چوک پر قدم کیسے جمائیں گے۔ خواجہ آصف نے کہا ہے کہ پاکستان میں میرے ساتھ کوئی گارڈ نہیں ہوتے، لوگوں اور گاڑیوں کے پیچھے بھاگنا پی ٹی آئی کا وتیرہ ہے۔ خواجہ آصف نے کہا کہ انٹرسٹی دورے پر ہوتا ہوں تو کبھی کبھار سیکیورٹی ساتھ ہوتی ہے۔ پی ٹی آئی کا وتیرہ ہے، وہ اس قسم کی ویڈیوز اپلوڈ کرتے ہیں۔ لوگوں اور گاڑیوں کے پیچھے بھاگنا پی ٹی آئی کا وتیرہ ہے، جو وہ کہہ رہے ہیں وہی ان کو قانونی طور پر گرفت میں لائے گا۔ اس نے 2-3 دفعہ کہا ایک دن چاقو لگ جائے گا، چاقو لگ بھی سکتا ہے۔ ایک ویڈیو میں 4 مرتبہ یہ کہا، میرا خیال ہے یہ پی ٹی آئی کا ورکر تھا۔
اقوام متحدہ کی زیر قیادت عالمی موسمیاتی سربراہی اجلاس وزیر اعظم کی کوارڈینیٹر برائے موسمیاتی تبدیلی رومینا خورشید عالم نے ماحولیاتی انصاف کے لیے عالمی عدالتی برادری کو اکٹھا کرنے پر سراہا ہے۔ عالمی موسمیاتی سربراہی اجلاس میں وزیر اعظم کی کوارڈینیٹر برائے موسمیاتی تبدیلی رومینا خورشید عالم نے ماحولیاتی انصاف کی جنگ میں کمزور ممالک کو اکٹھا ہونے اور متحد ہونے کی ضرورت پر زور دیا۔ پاکستان کی سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے موسمیاتی تبدیلی کی چیئرپرسن سینیٹر شیری رحمان نے موسمیاتی بحران کی واضح یاد دہانی کے ساتھ گفتگو کا آغاز کیا۔ اس بات پر زور دیا کہ پاکستان عالمی کاربن کے اخراج میں 1% سے بھی کم حصہ ڈالتا ہے، لیکن یہ آب و ہوا سے متعلق آفات کے لیے سب سے زیادہ خطرناک ممالک میں سے ایک ہے۔ پینل کے سربراہ جسٹس منصور علی شاہ نے سیشن کا اختتام بین الاقوامی عدالتی تعاون کے مطالبے کے ساتھ کیا تاکہ عالمی مالیاتی اداروں پر دباؤ ڈالے جائیں کہ وہ اپنے آب و ہوا کے وعدوں کو پورا کریں۔ پاکستان پویلین میں رومینا خورشید عالم نے جسٹس منصور علی شاہ کو گولف سٹک، بال اور ٹیکے سویزر پیش کیے ہیں۔ علماء یونیورسٹی نے 70ویں انٹرنیشنل کانفرنس کا انعقاد کیا جس میں 30 کے قریب اکیڈمیا نے حصہ لیا۔ کانفرنس کا مقصد پاکستان کی ترقی میں اکیڈمیا کے کردار کی اہمیت کے حوالے سے تھا۔ کانفرنس کے مہمان خصوصی پروفیسر ڈاکٹر ایس ایم طارق رفیع چیئرمین سندھ ESCH تھے۔ 70ویں انٹرنیشنل کانفرنس مینجمنٹ اینڈ سوشل سائنسز سے محمد فیض قدوائی بانی روٹری پاکستان سمارٹ ولیج، مہمان خصوصی پروفیسر ڈاکٹر ایم طارق رفیع، وائس چانسلر علماء یونیورسٹی ڈاکٹر منصور ظفر داؤد اور دیگر مقررین نے بھی خطاب کیا۔ ABN نیوز سے بات چیت کرتے ہوئے محمد فیض قدوائی کا کہنا تھا کہ آج کا یہ پروگرام بہت ہی اہم تھا۔ آج کو یہ پروگرام منعقد کیا، میں سمجھتا ہوں یہ اس کی ایک بہت اہم پروگرام تھا یہ، اور جہاں ہم سسٹینیبلٹی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں اور وہاں پاکستان میں خاص طور پہ نوجوانوں کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں بہت اہم موضوع ہے۔ علماء یونیورسٹی کے وائس چانسلر کا کہنا تھا کہ اس طرح کے پروگرام کرتے رہتے ہیں اور مختلف موضوعات پر کانفرنس کرتے رہتے ہیں۔ یہ 70ویں کانفرنس ہے جو بہت ہی اہم ہے۔ ہمارے جو مین ہمارے پاس ہمیشہ ہم مختلف موضوعات پہ کانفرنس کرتے رہتے ہیں، اور دیر از اے سیریز آف کانفرنس۔ یہ ہماری 17th کانفرنس ہے مینجمنٹ سائنسز فیکلٹی کے حوالے سے، جو کہ بہت امپورٹنٹ ٹاپک جو سسٹینیبلٹی آف دا ریسورسز اینڈ ادر تھنگس۔ ABN سے بات چیت کرتے ہوئے رجسٹرار علماء یونیورسٹی سید کاشف وفی نے 70ویں انٹرنیشنل کانفرنس کے حوالے سے روشنی ڈالی۔ پرپس اس کانفرنس کا یہ ہے کہ پاکستان جو اس وقت جس دور سے گزر رہا ہے اور جتنی ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ دنیا بھر میں ہو رہی ہے، اس میں اکیڈمیا کا رول بہت امپورٹنٹ ہے۔ ہمیں آگے بڑھ کے ان چیزوں کو اپنے کریکولم میں، اپنے بچوں میں ان کو یہ چیزیں سکھانی ہیں کہ ٹیکنالوجی کا پازیٹیو یوز کیا ہے۔ پروگرام کے آخر میں کانفرنس میں شریک مقررین اور اکیڈمیا میں علماء یونیورسٹی کی جانب سے یادگاری شیلڈ بھی تقسیم کی گئی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بانی PTI اور بشرا بی بی کی 190 ملین پاؤنڈ کیس بری کی درخواست کا فیصلہ جاری کر دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ 9 صفحات پر مشتمل ہے۔ فیصلہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق نے تحریر کیا۔ بریت کی درخواست سے مسترد کرنے کے 2 احکامات کالعدم قرار دیے گئے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے حکم دیا ہے کہ ٹرائل کورٹ بریت کی دونوں درخواستوں پر دوبارہ فیصلہ کرے۔ وکیل کے مطابق درخواست گزار کے خلاف کوئی ثبوت نہیں اور آرڈیننس میں کچھ ترامیم برقرار جبکہ کچھ ختم کر دی گئی ہیں۔ درخواست گزاروں کا موقف ہے کہ دوران ٹرائل قانون میں تبدیلی آئی ہے جسے ریفرنس کے فیصلے کے وقت مد نظر رکھنا چاہیے۔ درخواست گزار کے وکلا کے مطابق سپریم کورٹ کے فیصلے کے تحت آرڈیننس میں کی گئی ترامیم برقرار ہیں۔ فیصلہ کابینہ اور وفاقی حکومت کے فیصلے قانونی کارروائی سے محفوظ ہیں جب تک کہ ذاتی فائدے کا الزام اور ثبوت موجود نہ ہوں۔ شراب اور اسلحہ برآمدگی کے کیس میں وزیر اعلیٰ KP علی امین گنڈاپور کے وارنٹ گرفتاری برقرار۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد میں علی امین گنڈاپور کا وکیل پیش ہوا۔ وکیل نے کہا پشاور ہائی کورٹ نے فاصلی ضمانت میں توسیع کر دی ہے۔ اس پر جج نے کہا کہ آپ پشاور ہائی کورٹ کا آرڈر لے آئیں، میں وارنٹ گرفتاری منسوخ کر دوں گا۔ ملزم کا انتظار تو نہیں کر سکتے۔ سپریم کورٹ کے 6 رکنی آئینی بینچ نے دوسرے روز بھی 3 مقدمات نمٹا دیے۔ سابق وفاقی محتسب یاسمین عباسی توہین عدالت کیس سمیت 3 کیسز میں نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں، جبکہ جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ یہ بات ذہن نشین کر لیں کہ آئینی بینچ از خود نوٹس لے سکتا ہے۔ مزید جانتے ہیں اسلام آباد سے اس رپورٹ میں۔
जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 6 रुकनी आईनी बेंच ने आज दूसरे रोज भी मुख्तलिफ केसेस की समाअत की। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस हसन अजहर रिजवी, जस्टिस नईम अख्तर अफगान और जस्टिस मुसरत हिलाली भी बेंच का हिस्सा थे। साबिक विफाकी मोहतसिब को तौहीन अदालत केस में नोटिस जारी कर दिया गया। साबिक विफाकी मोहतसिब यास्मीन अब्बासी के खिलाफ तौहीन अदालत के मामले पर सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच ने विफाकी मोहतसिब को जवाब के लिए मोहलत दे दी। दौरान समाअत जस्टिस मोहम्मद अली मजहर का कहना था कि मामला अभी तो गैर मौसर नहीं हुआ। लाहौर हाई कोर्ट के जज के वारंट गिरफ्तारी जारी हुए थे। यास्मीन अब्बासी को नोटिस करके कार्रवाई से आगाह किया जाए। हाई कोर्ट के हुक्म इम्तना के बावजूद विफाकी मोहतसिब मुकदमा चलाती रही। हुक्म इम्तना के बाद मोहतसिब की कार्रवाई तौहीन अदालत थी। लाहौर हाई कोर्ट के जज और विफाकी मोहतसिब दोनों ने एक दूसरे को तौहीन अदालत के नोटिस जारी किए। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने जवाब दिया कि मौजूदा चेयरमैन विफाकी मोहतसिब आकर बता दें कि वो मामला चलाना चाहते हैं या वापस लेना चाहते हैं। खुफिया बैंक अकाउंट्स और रकम की वापसी के केस में FIA और FBR की रिपोर्ट तलब कर ली गई। सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच ने गैर मुल्की बैंक अकाउंट छुपाने और लूटी हुई रकम की रिकवरी के केस में FIA और FBR से रिपोर्ट तलब करते हुए समाअत 2 हफ्ते तक के लिए मुलतवी कर दी। कन्वेंशन सेंटर के निजी अस्पताल पर अस्कुद नोटिस केस में अटॉर्नी जनरल ऑफिस से जवाब तलब कर लिया गया। दौरान समाअत अदालत ने एडिशनल अटॉर्नी जनरल की इस्तदा पर जवाब जमा कराने की मोहलत दे दी। सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच ने इंसदाद दहशतगर्दी केस पर अस्कुद नोटिस केस दरख्वास्त गुजार की इस्तदा पर निपटा दी। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने वाजे किया कि सुप्रीम कोर्ट अब भी अस्कुद नोटिस ले सकती है। फर्क सिर्फ ये है कि अब अस्कुद नोटिस आईनी बेंच में चलेगा। सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच ने बैंकिंग ऑर्डिनेंस के तहत अपील के मामले पर केस को निपटा दिया। लेडी हेल्थ वर्कर्स की सर्विस स्ट्रक्चर से मुतालिक केस की समाअत मुलतवी कर दी गई। अल जहाद ट्रस्ट बनाम विफाक केस को गैर मौसर होने के सबब निपटा दिया गया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान याया अफरीदी की ज़ेर सदारत जेल रिफॉर्म से मुतल्लिक इजलास। चीफ जस्टिस ने जेल रिफॉर्म्स पर जेली कमेटी कायम कर दी है। इलामिया के मुताबिक आमना कादर को जेल रिफॉर्म्स पर जेली कमेटी का कोऑर्डिनेटर बना दिया गया है। कमेटी में अहद चीमा और खतीजा शाह भी शामिल हैं। कमेटी पंजाब में जेलों का दौरा करके रिपोर्ट तैयार करेगी। चीफ जस्टिस ने हिदायत की है कि कमेटी को मुकम्मल लॉजिस्टिक सपोर्ट फराहम की जाए। ऑनलाइन इजलास में चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट आलिया नीलम और दीगर ने शिरकत की है। 26वीं आनी तरमीम के खिलाफ मुख्तलिफ दरख्वास्तों का मामला सिंध हाई कोर्ट की जानिब से गुज़िश्ता रोज़ होने वाली समाअत का तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया गया। तहरीरी हुक्मनामे के मुताबिक एडिशनल अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान समाअत के दौरान पेश हुए और ज़ुबानी तौर पर जवाब दिया। क्योंकि जवाब ज़ुबानी तौर पर दिया गया है, इससे तहरीरी तौर पर जवाब जमा कराने की हिदायत कर दी गई। एडिशनल अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान ने इस बात को मानते हुए आइंदा समाअत पर तहरीरी जवाब जमा कराने का कहा है। तहरीरी जवाब जमा करवाया जाए ताकि इस जवाब को रिकॉर्ड का हिस्सा बनाया जा सके। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। देखते रहिए ABN न्यूज़।